اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے ماہ شوال کے پہلے جمعے کا خاص وظیفہ اسپیشل وظیفہ فار فرسٹ جمعہ آف ماہ شوال ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین سب سے پہلے آپ سبھی کو میری طرف سے عید کی بہت بہت مبارکباد امید ہے آپ کی عید اچھے سے گزر رہی ہوگی اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب پہ رحم و کرم کرے عافیت کے ساتھ دوستوں ہم سب جانتے ہیں کہ ماہ رمضان ہم سے رخصت ہو چکا ہے اور ماہ رمضان کے بعد اب ماہ شوال کا آغاز ہوا ہے اور آج ماہ شوال کا پہلا جمعہ بھی ہے اور تیواسی عید بھی ہے سبحان اللہ دوستوں آج ہم ماہ شوال میں پہلے جمعہ کا خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں اس وظیفے کو کرنے سے انشاءاللہ ہم سب کی جائز حجت ضرور قبول ہوگی تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس عمل کو آپ ضرور کریں کیونکہ اس عمل سے انشاءاللہ ہم سب کی جائز حجت قبول ہوگی ہم سب کی پریشانی عافیت کے ساتھ دور ہوگی اپنے دل کو پاک صاف رکھ کر اس عمل کو کریں انشاءاللہ اس میں ضرور کامیابی حاصل ہوگی اس عمل کو آپ جمعہ کے دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کریں تین مرتبہ درود شریف پڑھے جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر 11 مرتبہ مینس 11 ٹائمز سورہ اخلاص پڑھے پھر دوبارہ تین مرتبہ درود شریف پڑھے پھر اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنی ہر جائز حجت کی دعا مانگے اپنے ہر پریشانی کو دور کرنے کی دعا مانگے اس ماہ شوال کے پہلے جمعے میں اپنی ہر حجت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے رکھ دے اور اپنی ہر جائز تمنا کو قبول کروائے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اپنے رزق کے لیے اور بہترین کاروبار کے لیے دعا مانگے اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت رحم و کرم کرنے والا ہے وہ ہمارے حال پہ ضرور رحم کرے گا آمین ثم آمین اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں میرا نام ہے شاہویز خان ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ